بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق الله العظيم. اور اسی طرح ہم نے لوگوں کو ان کے حال سے خبردار کر دیا تاکہ لوگ جان لے کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے اور یہ کہ قیامت کے آنے میں کچھ شک نہیں ہے. وہ وقت یاد کرو جب لوگ ان کے بارے میں آپس میں جھگڑنے لگے تو لوگوں نے کہا کہ اس غار پر ایک عمارت بنا دو کہ یادگار رہے. ان کا پروردگار ان کا حال بہتر جانتا ہے. جو لوگ ان کے معاملے میں غلبہ رکھتے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم ان کے غار پر مسجد بنائیں گے.